आप सीधे हमारे खा रहे हैं। अच्छा भाई, हम अपना जिक्र शुरू करते हैं और हर दिन 10 मिनट अपने प्रोग्राम को जारी रखेंगे। یہ ذکر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق افضل الذکر لا الہ الا اللہ یہ حدیث ہے۔ تمام اذکار میں فضیلت والا ذکر ہے، کیونکہ یہ کلمہ طیبہ کے حصے توحید کا ذکر ہے، اور اس کو نفی اور اثبات کا ذکر روحیہ کی اصطلاح میں اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ غیر اللہ معبودیت سے انکار، تو کوئی معبود نہیں ہے مگر اللہ کی معبودیت کا اقرار، مگر اللہ معبود ہے، لا الہ الا اللہ۔ تو اس لیے اسے نفی اور اثبات کا ذکر کہتے ہیں کہ نفی غیر اللہ کی اور اثبات اللہ کا۔ تو اب نفی اور اثبات کو بزرگان دین نے اس طریقے سے مفید بنایا، صرف زبان سے نفی اور اثبات اپنی جگہ وہ تو کرنا ہی پڑتا ہے، لیکن اس کا اپنے اندر سے اندرونی نظام میں اس کا داخلہ، یہ صوفیہ کرام نے اس کو منضبط طریقے پر ضابطہ دے کر ہمیں سکھایا۔ وہ ان کے ضابطے اور طریقے کے مطابق لا الہ جب ہم کہتے ہیں تو اس کی نفی کرتے ہیں اپنی روح سے بھی زبان کے ساتھ، اور ان کے نظام میں لطیفے انسان کے جسم میں سات ہیں اور سات لطائف سے اللہ کو پکارتا ہے انسان، لیکن ہر انسان کا نہیں ہے، انسان کو اللہ تعالیٰ نے ہر جاندار کو، میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ہر جاندار کو 5 حصے دی ہیں، جس کو یہ ہر جاندار، جاندار بنے ہیں صاحب نفس، اس کو 5 حصے دی ہیں، اور ہر حص کو صوفیہ نے لطیفہ کرا دیا۔ تو حواس خمسہ جسے کہتے ہیں، یہ صرف انسانی کو نہیں ہر جاندار کو ملے، حواس خمسہ 5 حواس ہیں، تو ان حواس کو لطائف قرار دیا ہے اور یہ کرام، تو وہ یہ تو غیر ارادی طور پر ہر جاندار کے لطیفے جاری ہیں اور وہ اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن انسان کو اللہ تعالیٰ نے ایمان کی دولت سے مشرف ہونے کے لیے ہدایت کا جو سلسلہ جاری فرمایا انسان کی، اس میں انبیاء علیہ السلام یہی انسان کو سبق دیتے رہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو دل اور روح کے ساتھ یاد کرو۔ یہ ذکر روحی اور قلبی دونوں لطیفوں کے ساتھ ہے، یہ لطیفے مل کر مومن کے لیے 7 لطائف بنتے ہیں۔ تو 7 لطیفوں سے جب اللہ کا ذکر پیدا ہو تو اسے کہتے ہیں سلطان الاذکار۔ خیر یہ تو بہت بڑی بات ہے، لیکن میں نے تمہیدی طور پر ہمیشہ کہا کہ ہم جو انسان کے جسم میں سب سے زیادہ افضل لطیفے ہیں وہ روح اور قلب، تو روح اور قلب میں نفی اور اثبات کو ہم اس طریقے سے سمونا چاہتے ہیں کہ جب تک ہم زندہ ہیں، جب تک اللہ تعالیٰ نے ہمیں روح بھی ہماری موجود ہے، یہ میں بتا دوں، میں پھر کسی موقع پر اس پر روشنی ڈالوں گا، آج کی صحبت میں نہیں، اور شاید تھوڑا سا ذکر آج کی صحبت میں بھی ہو جائے، کہ روح جان کے معنی میں نہیں ہے،
جان تو ہر جان نفس، اللہ تعالیٰ نے نفس کے لفظ کو جو قرآن شریف میں استعمال کیا ہے اس کے معنی جان کے ہیں، اور جان ہر جاندار کو دی گئی ہے، روح ہر جاندار کو نہیں دی گئی. تو یہ اصل میں روح جو ہے یہ ایک راز ہے اللہ کا، اور اس کے سوال کرنے والوں کو جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی کے ذریعے قرآن میں موجود ہے، وہ یسالون کا عن الروح، آپ سے سوال کیا گیا ہے روح کے بارے میں، قل الروح من امر ربی، آپ فرما دیجئے کہ یہ میرے رب کے امر میں سے ہے. قل الروح من امر ربی، یہ میرے رب کے امر میں سے ہے. تو اس کو بعض حضرات نے کہا کہ اس کا علم ہی کتنے کو نہیں دیا گیا، حالات خیر دم تو کہتے کیا گیا قل الروح من امر ربی ولا اوتیت من العلم الا قلیلا، اور اس کا علم نہیں دیا گیا ہے تم لوگوں کو مگر یہ کہ تھوڑا، تو تھوڑا اہل روحانیت کو جو علم ملا ہے وہ جانتے ہیں کہ روح کیا، اور وہ اس کو اس لطیفے کو بیدار کرنے کا طریقہ بھی جانتے ہیں، چونکہ جو یہ جان لے کہ یہ روح کیا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس عمل کو اللہ رب العزت سے تعلق کا ذریعہ بنا سکتا ہے، اللہ سے تعلق کا ذریعہ اس روح کو وہ بنا سکتا ہے، اور طرح سے بناتے ہیں اور ان حضرات کو پہلے روحان جاتا ہے. اب اللہ سے اس روح کا کیا تعلق ہوتا ہے اور کیسے ہوتا ہے یہ فقیر بیان کرے گا، لیکن یہاں تمہیں طور پر یہ بتا دیا کہ روح اچھا لطیفہ ہے قلب، یہ دوسرا افضل ترین لطیفہ ہے. قلب اللہ کا گھر ہے، سب جانتے ہیں کہ مومن کا قلب اللہ کا گھر ہے، یہ کعبہ ہے، یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد کے ساتھ اس کے نور کا قیام، اللہ کا وجود نور کے سوا نہیں، اللہ ہو نور سماوات، اللہ زمین و آسمان کا نور ہے، اور نور ظہور کرتا ہے لیکن اسے سمجھنے کی ضرورت ہے، نور ظہور کرتا ہے لیکن اسے سمجھنے کی ضرورت، دیکھنے کی ضرورت ہے، تو وجود نہیں ہوتا نور کا، نور کا وجود نہیں ہوتا ظہور ہوتا ہے، اور اسی طریقے سے وہ قلب میں ظہور کرتا ہے وجود کے نور کا، نور کا وجود یہی ہے کہ اس کا ظہور ہے اور قلب منور ہو جاتا ہے، یہ دوسرا لطیفہ. تو میرے عزیز ہم ان لطائف کو بیدار کرنے کے لیے جو ذکر کرتے ہیں وہ رب اس بات کا ذکر کہلاتا ہے، اور پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس میں ذات بھی، چونکہ ہر ایک کو اس کی اس ذات کے ساتھ پکارا جانا بہت زیادہ مناسب ہوتا ہے، لہذا اس میں ذات کا ذکر دو طرح سے ہے. پہلا طریقہ تو اس کا جیسا کہ سب جو محفلوں میں شریک ہوتے ہیں وہ جانتے ہیں، پہلا طریقہ تو اس میں ذات کے ذکر کا جھیل ہے آواز کے ساتھ، اور وہ کیوں ہے، وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے امر سے ہے، حکم سے ہے کہ اس نے فرمایا کہ میرا ذکر کرنے والی مخلوق یعنی مسلمان مومن جب میرا ذکر کرتے ہیں تو ان کی آواز جہاں جہاں جاتی ہے وہاں ہمارے فرشتے رحمتیں نازل کرتے ہیں، تو اس لیے جہری ذکر بھی ہونا ضروری ہے تاکہ، اور نماز بھی ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اس میں دونوں قرعتیں رکھی ہیں، سری بھی اور جہری بھی، امام قرعت کو زور سے بھی جہر کے ساتھ بھی ادا کرتا ہے اور سری. تو اب یہ نماز سے ہمیں سبق ملا کہ ذکر اللہ کا، مولوی صاحب کہتے ہیں کہ اللہ کا ذکر نماز ہے، چلیے صاحب نماز ہے، حالانکہ سورہ جمعہ میں نماز کو الگ رکھا ہے اور ذکر کو الگ رکھا ہے، سورہ جمعہ جس کی تلاوت تمام علماء کرتے ہیں وہاں نماز کو ذکر قرار نہیں دیا، وہاں تو کہا جب تمہیں نماز کے لیے پکارا جائے، وہاں کہا گیا تمہیں جب نماز کے لیے پکارا جائے ذکر کے لیے نہیں کہا، تو وہاں پہنچنے کے بعد تم کیا کرو اللہ کے ذکر کے لیے دوڑو. اور مسلمانوں کا طریقہ بھی پہلے نہیں تھا، نہیں ذکر ضرور ہوتا تھا اللہ کا، خیر اب یہ تو اس میں تو خرام ہے اور علماء میں تھوڑی بہت اختلاف ہے، میں اس کو کسی اور موقع پہ بیان کروں. تو بہرحال ذکر نماز بھی ہمیں بتاتی ہے کہ سری اور جہری دونوں طرح سے جب نماز ہو سکتی ہے تو ذکر بھی ہونا چاہیے، لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ کے
اس مقدار کو ہم ذہنی لا الہ الا اللہ کے ساتھ نفی اور اثبات کا ذکر ہم نے کیا تھا, اور صرف اللہ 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 کے ذکر کے ساتھ اس کے اسم ذات کا ہم ذکر کریں گے ذہنی. اب سری کیسے کریں گے؟ اس کو بزرگان دین نے عام طور پر اور بزرگان سلسلہ عالیہ نقشبندیہ نے خاص طور پر اپنایا. یہ ذکر ذکر انفاس, اسے نفس کے ساتھ یعنی سانس کے ساتھ, سانس کے ساتھ کیا جاتا ہے تو یہ زہری نہیں رہتا, سری ہوتا ہے, کیونکہ سانس چلتا ہے, آواز نہیں ہے. تو اس سانس کو اس ذکر کے ساتھ ہم ایسا وابستہ کریں کہ ہمارا سانس ہر سانس نیچے اوپر جانے کے ساتھ ذکر کا عادی ہو جائے. اگر ایسا ہو گیا تو میرے عزیز ہم ہر جگہ اللہ کی یاد میں مبتلا رہ سکتے ہیں. کھانا کھا رہے ہوں تو سانس جاری ہے, اللہ کا ذکر ہو رہا ہے. بیوی بچوں سے ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور ان سے شکل ہو رہا ہے تو بھی, ہم اگر غسل خانے میں ہیں تو بھی سانس تو جاری ہے اور اس کا ذکر بھی جاری ہے. تو یہ بڑی سعادت ہے اگر یہ ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ ذکر انفاس کسی کا جاری کر دے تو میں سمجھتا ہوں وہ بہت بڑا عبادت گزار, یوں کہ اس کا سونا جاگنا اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا اللہ کی عبادت اس کے ذکر کے ساتھ متعلق ہو جاتا ہے. میرے دوستو, اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اور ہمیں اس نعمت سے سرفراز فرمائے اور اپنی رحمت سے نعمت میرے حلقے کو بالخصوص اور مسلمانوں کے ان حلقوں کو جو یہ چاہتے ہیں, جو اس نعمت کا حصول چاہتے ہیں, ان کو بالخصوص اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائے. آمین. تین مرتبہ در شریف, تین مرتبہ یہ بات پڑھ لیجیے. أعوذ بالله السميع العليم العظيم من الشيطان المرتجل العنيد الرجيم, بفضل بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل, اللهم صل على محمد, على محمد وعلى آل محمد, وعلى آل محمد كما صليت, كما صليت على إبراهيم, على إبراهيم وعلى آل إبراهيم, وعلى آل إبراهيم حميد مجيد, إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد, على محمد وعلى آل محمد, وعلى آل محمد كما باركت, كما باركت على إبراهيم, على إبراهيم وعلى آل إبراهيم, وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل, اللهم صل على محمد النبي الأمي, على محمد النبي الأمي وعلى آله وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل, اللهم صل على محمد معدن الجود والكرم, على محمد معدن الجود وعلى آله وعلى أصحابه وصحبه وبارك وسلم, وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي ربي جل الله, حسبي ربي جل الله, نور محمد صلی اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ, لا الہ الا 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 اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ, نور محمد صلی اللہ, لا الہ الا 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 اللہ, نور محمد صلی اللہ, نور محمد صلی اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ, حسبی ربی جل اللہ, حسبی ربی جل اللہ, لا الہ الا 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 اللہ.
الله.